بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ گیارہویں نشست ہے، اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 20 اور 21 کی تفسیر ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالی نے جب موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى. سورة النازعات ایک مختصر سی سورت ہے، اور اس سورت کے آغاز میں جیسے کہ ہم نے بتایا تھا کہ جو ہے یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانوں کا جو خاتمہ ہوتا ہے اور پھر ان کی موت آتی ہے، دوبارہ انہیں اٹھایا جائے گا، موت آتی ہے اس پر یقین سب کو ہے، سب کو یہ بات تسلیم ہے، لیکن دوبارہ اٹھایا جانا یہ کفار نے اس کا انکار کیا اور اس کا مذاق اڑایا. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک واقعے کو مختصر طور پر پیش کیا، موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کو، فرعون کے واقعے کو، کہ اس نے بھی زندگی میں کیسے کیسے باتیں کی، کتنا بڑا سمجھا اپنے آپ کو، کتنا متکبر انسان تھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے کس قدر یعنی بری حالت میں اس کی موت آئی، کس قدر وہ اکتا ہو گیا، اکیلا ہو گیا، وہ تنہا ہو گیا. وہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى. ان دو آیاتوں کی تفسیر ہوگی آج انشاءاللہ. غور کیجئے آپ، موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ سبحانہ وتعالی نے بھیجا اور وہ گئے جا کر کے اس کو اللہ کی طرف بلائے، اور کئی باتیں ہوئیں، آپ نے دلائل دی، سب کچھ ہوا، لیکن کبھی کیا ہوتا ہے کہ ایک شخص صرف دلائل کی بنیاد پر جو باتیں اللہ کے حوالے سے پیش کی جا رہی ہیں، محض اس بنیاد پر وہ رسول پر ایمان نہیں لاتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے یعنی واضح واضح دلائل ہوں، کچھ حسی چیزیں ہوں، کچھ مشاہدات میں کچھ چیزیں آئیں، معجزات جسے کہتے ہیں، وہ چیزیں دیکھیں، پھر اس پر وہ ایمان لائیں. تو یہ صورت حال تھی. دراصل بات ایسی نہیں کہ اتنی سادگی کے ساتھ ان آیتوں میں جو بات بیان کی گئی ہے، دیگر آیتوں کے ذریعے سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے بحیثیت نبی بات کو بہت ہی وضاحت کے ساتھ رکھا، تفصیل سے رکھا، اور اللہ سبحانہ وتعالی کا تعارف فرمایا، اور جو ہے حجت قائم کی اس پر. لیکن مزید اس نے چونکہ یعنی متکبر قسم کا انسان تھا، دلائل کی بنیاد پر جو ہے آسانی کے ساتھ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہیں لایا، یا آپ کو رسول تسلیم نہیں کیا، تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے کچھ چیزیں ہمارے سامنے پیش کی جائیں تو شاید. تو اس اعتبار سے اللہ سبحانہ وتعالی نے موسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء کے سے بھی متعلق جو بات ہے، خود رسول اللہ کے زمانے میں صلی اللہ علیہ وسلم کئی ایک معجزات کا ظہور ہوا، اسی تناظر میں یہ بات سامنے آتی ہے. فاراہ الآیت الکبرا، یہ جو فا ہے، فا اس کو یعنی فصیحہ کہتے ہیں، یعنی تفریع کہتے ہیں عربی زبان میں، یعنی ایک کے بعد ایک پہلو بتانے کے لیے، تفریع یعنی فرع سے ایک پہلو ختم ہونے کے بعد دوسرا پہلو، پھر تیسرا پہلو. مقصود یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الا ان تزكى، تو بات یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس کے پاس گئے، اس کو اللہ کی طرف بلائے، اسے دلائل پیش کی، اس نے اس کا انکار کیا، تکذیب کی اور مطالبہ کیا کہ کچھ جو ہے مطلب واضح نشانیاں لے کر کے آئیں آپ کے سچے ہونے سے متعلق، تب جا کر کے یہ بات آتی ہے کہ فَأَرَاهُ الْآَيَةَ الْكُبْرَى. ایسے نہیں کہ گئے جانے کے بعد بات پیش کی، نہیں تو وہیں سے جو ہے یہ بات سامنے رکھ دی، ایسا نہیں ہے معاملہ، یعنی اس کو کہتے ہیں مرحلہ بمرحلہ یہ معاملہ سامنے آیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ فَأَرَاهُ الْآَيَةَ الْكُبْرَى فَأَرَاهُ الْآَيَةَ الْكُبْرَى. الْآَيَة یہ عربی زبان میں کہتے ہیں یعنی امارات الساعہ جسے کہتے ہیں، علامات الساعہ، علامات النبوہ، ایک علامت. قرآن مجید میں بھی جو آیت ہوتی ہے، یعنی آیت جو ایک بات ختم ہوتی ہے دوسری بات شروع ہوتی ہے، یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ہے جو آیت جو ہوتی ہیں. تو یہ آیت ان کے یہاں جو معنی ہیں، یعنی ایک حجت کے معنی میں،
یعنی ایک معجزے کے معنی میں، اس لیے کہ نبی کی صداقت پر ایک دلیل ہوتی ہے، وہ ایک علامت ہوتی ہے، وہ یہ مقصود ہے وہاں پر. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو وہ معجزات دے کر کے بھیجے کہ وہ فرعون کے سامنے بڑے بڑے معجزات دکھائے، حالانکہ پہلے دلائل سے بات ثابت کر چکی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی پوری کائنات کا رب ہے اور میرا اور آپ کا رب ہے، ربی ورب یعنی تمہارے آبا و اجداد کا رب ہے، سب باتیں واضح ہو چکی ہیں. رب السماوات والارض وما بینہما ان کنتم موقنین. تو یہ سب باتیں ہو جانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے اس کے سامنے بڑی بڑی نشانیاں پیش کیں. الآیت الکبریٰ، الکبریٰ کے کیا معنی ہیں؟ اس سلسلے میں حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی اسانید سے حسن بن ابی الحسن البصری، قتادہ بن دعامہ السدوسی، اور وہ بھی علماء بصرہ میں سے ہیں، مجاہد بن جبر المکی رحمہ اللہ، اور علماء مدینہ میں سے عبد الرحمن ابن زید ابن اسلم رحمہ اللہ، ان سب اہل علم سے جو اس کا معنی بیان کیے ہیں الآیت الکبریٰ کا، الحیت والعصا یا العصا والحیا، اسے مختلف الفاظ ہیں. العصا والحیت یعنی جو اللہ سبحانہ وتعالی نے عصا اور یہ دے کر کے بھیجی آپ کو، اور عصا کے ذریعے سے العصا جو سانپ اختیار کر چکا کا روپ اختیار کر چکی تھی وہ عصا، اور پھر وہ ہاتھ جو آپ نے اپنے گریبان سے نکالا تو اس میں سے ایک چمک جو نظر آئی، ایک سفیدی جو نظر آئی. یہ جو دو جو ہے معجزات کا ذکر کرتے ہیں اہل علم. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورۃ طہٰ میں بیان فرمایا کہ وما تلک بیمینک یا موسیٰ قال ہی عصای اتوکأ علیہا واہش بہا علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى قال القيها يا موسى فالقاها فاذا هي حيه تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الاولى وضم يدك الى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء. الله سبحانه وتعالى نے ان آیات میں موسی علیہ السلام سے ہم کلام ہوا اور کہا کہ موسی تمہارے ہاتھ میں یہ کیا ہے؟ کہا کہ عصا ہے. کیا کیا کرتی ہو اس سے؟ موسیٰ علیہ السلام نے اس کو جو اپنی زندگی میں مختلف امور کے لیے استعمال کرتے تھے سب بتایا آپ نے. اس سے میں ٹیک لگاتا ہوں، اس سے میں اپنی بکریوں کو ہانکتا ہوں، اس سے میں پتے چھڑاتا ہوں، ولی فیہا مآرب اخرى اور بھی بہت سارے حاجاتیں ہیں، اس سے میں اپنی پوری کر لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ڈالو اس کو، آپ نے ڈالا تو جو ہے وہ سانپ کی شکل اختیار کر گیا. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ اس کو پکڑو تو ہم اس کو اپنی اصل حالت میں لوٹا دیں گے، اور آپ نے پکڑا تو ایسے ہی ہوا. آپ نے کہا کہ اپنے ہاتھ کو جو اپنے گریبان سے نکالو، جو اسے اپنے گریبان سے نکالتے تو وہ بالکل ہی چمک دمک اس کے اندر ہوتی، ایک طرح کی سفیدی ہوتی. من غیر سو، وہ کوئی بیماری کا معاملہ نہیں تھا، وہ کوئی برس وغیرہ کی بیماری ہو. کہا کہ آیتن اخرى، ایک دوسرا معجزہ ہے آپ کا یہ. اب ایسی صورت میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ولقد آتینی، یہ جو ہم نے جو آپ کو جو نشانیاں جو عطا کی ہیں، ولقد آتینی اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اذهب الى فرعون انه طغى، یہ معجزات لے کر کے آپ اپنے رب کے پاس جائیں. الآیات الکبریٰ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو موسیٰ علیہ السلام کو عطا کی ہیں وہ بہت کچھ ہیں، لیکن اس آیت کریمہ کی تفسیر میں یہ باتیں بتائی گئیں. حالانکہ سورۃ الاسراء کی جو آیت کریمہ ہے ولقد آتینا موسیٰ تسع آیات بینات، تو اس کو بھی بعض اہل علم نے اس آیت کریمہ میں پیش کی ہیں. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو معجزات آپ کو عطا کی، فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات، یہ سورۃ الاعراف کی آیت ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزات وقت کے اعتبار سے اللہ نے عطا فرمائے ہیں، کہا کہ فأراه الآية الکبریٰ. دیکھیے، جیسے کہ میں نے آغاز میں کہا، بات ایسی نہیں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اس کے پاس گئے، فرعون کے پاس، آپ نے توحید کو پیش کیا اور وہیں سے آپ کے سامنے عصا بھی ڈال دیے، بات ایسی نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام نے بڑی سادگی کے ساتھ توحید کو رکھا، توحید کو سمجھایا، دلائل دیے، سب کچھ ہوا. اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام، چونکہ وہ دور ہی کچھ ایسا تھا، یعنی وہ مشاہدات پر دیکھ کر، حسی چیزوں کو دیکھ کر، ہر دور میں ایسے ہوتے ہیں، لیکن وہ چونکہ ایک سحر کا دور تھا، جادوگری کا دور تھا، تو ایسے میں موسیٰ علیہ السلام نے جب پوری طرح اس کے سامنے بات کو رکھ دیا، ثابت کر دیا، توحید کو جو ہے بتا دیا، واضح کر دیا، تو اس نے کہا کہ جو ہے اگر یہ صورتحال ہو، اگر یہی صورتحال ہو کہ اگر میرے علاوہ کوئی اور بھی معبود تم سمجھتے ہو، میرے علاوہ کسی اور کو بھی معبود سمجھتے ہو، تو پھر ایسی صورت میں لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَسْجُونِينَ، پھر تمہارا نتیجہ یہ ہوگا کہ میں تمہیں جیل میں ڈال دوں گا، قید خانے میں بند کر دوں گا. تب جا کر کے موسیٰ علیہ السلام نے کہا قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكَ بِشَيْءٍ مُبِينٍ، اچھا میں کوئی واضح نشانی لے کر آ جاؤں تو؟ قَالَ فَأْتِ بِهِ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، اگر تمہیں اپنی نبوت پر اتنا ہی یقین ہے اور تمہاری نبوت کی صداقت پر کوئی دلیل بھی ہے تو دلیل بھی لے کر کے آؤ. تب جا کر کے موسیٰ علیہ السلام وہ دلیل لے کر کے آئے.
كيف ألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. آپ نے اپنی عصا ڈالی تو پھر وہ ایک سانپ بڑے اجدہ کی شکل اختیار کر گیا، اور پھر جب آپ نے اپنے ہاتھ کو گریبان سے نکالا تو پھر وہ بالکل سفید چمکیلا، کوئی بیماری کی وجہ سے نہیں، ایک معجزہ. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ معجزات آپ کو عطا کیے تاکہ اس کے ذریعے سے وہ راہ حق پر آ جائے، تاکہ اس کے ذریعے سے وہ باطل کو چھوڑ کر کے حق کو قبول کر لے. فأراه الآية الكبرى. بات ایسی ہے کہ اہل علم کہتے ہیں کہ فرعون کا جو دور تھا، یعنی موسیٰ علیہ السلام جب نبی بنا کر کے بھیجے گئے، تو وہ سحر اور جادوگری کا دور. ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی قبیل سے معجزے عطا فرمائے. آپ دیکھو، آپ اپنی گریبان سے ہاتھ نکال رہے ہیں، بیضاء للناظرین، دیکھنے والوں کے لیے ایک چمک. آپ عصا پھینک رہے ہیں، وہ عصا جو ہے ایک سانپ، ایک اجدھے کی شکل اختیار کر جا رہی ہے. ایک جو وہ دور ہی ایسے ہیں. ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی قبیل سے آپ کو معجزے عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزے عطا فرمائے، وہ ان کے دور میں طبابت، جو طب ہے، ڈاکٹری جو ہے، وہ مطلب لوگوں کا علاج معالجہ بہت ہی عروج پر تھا، بڑی باریکیاں تھیں اس میں، ماہرین تھے اس کے. ایسے میں دیکھو اللہ رب العالمین نے سورۃ آل عمران میں بیان فرمایا، وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين سبحان الله العظيم. یعنی ایک ایک مٹی کو لے کر کے ایک پرندہ بنانا اور اس میں ایک پھونک مارتے تو بإذن اللہ وہ اڑنا شروع کر دیتا. ایک شخص کو برس کی بیماری ہے، اس پر ہاتھ پھیرتے اور وہ جو ہے مطلب شفایاب ہو جاتا، سبحان اللہ، بإذن اللہ تعالی. ایک اعمہ ہے، اندھا ہے، اس کے آنکھ پر ہاتھ پھیرتے بھی اذن اللہ تعالیٰ اسے بینائی لوٹ آتی. حتیٰ کہ ایک مردے کو، سبحان اللہ، وَأُحْيِ الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، ایک مردے کو، مردے کو مطلب ایک قبر میں ہے، اس کو وہ نکل کے آتا بإذن اللہ تعالیٰ. اتنا ہی نہیں، گھر کے باہر کھڑے ہوتے ہیں، وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ. یہ جو وہ ایک جو دور تھا، اس اعتبار سے اللہ نے آپ کو معجزات عطا فرمائے. ان فی ذلک لآیۃ لکم ان کنتم مؤمنین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی میں زبان دانی، فصاحت، بلکہ ان کے اس دور میں جس کی زبان جتنی عمدہ ہوتی، جس قدر تعبیر کا ملکہ اس کے اندر ہوتا، تو وہ اس کے مناقب میں شمار ہوتی، وہ بات اس کے مناقب میں شمار ہوتی، اس کے لیے اکرام اور اعزاز کی بات ہوتی، بلکہ پورے قبیلے کے لیے اعزاز کی بات ہوتی جس کی زبان دانی جس قدر عروج پر ہوتی. ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو یہ قرآن مجید عطا فرمایا، اور اللہ رب العالمین نے فرمایا، قل لا ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. پوری کائنات کے جن و انس مل کر کے بھی اس جیسے ایک آیت پیش نہیں کر سکتے. اللہ اکبر. ایسا معجزہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. میں اس سورے کے تناظر میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس قدر معجزہ ہے قرآن مجید، ورنہ جو ہی ہم یعنی اس مختصر سے وقت میں یعنی ہم بتا ہی نہیں سکتے کہ قرآن مجید کے الفاظ، اس کی اسالیب، اس کی تعبیریں، بلکہ اس کا پیغام سب سے بڑھ کر کے جو اعجاز ہے اس کے اندر، جو معجزہ ہے، اللہ اکبر، یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں جو لوگ تھے وہ سمجھتے تھے کہ بولتے ہیں تو ہم بولتے ہیں، دنیا تو عجم ہے، سب کے سب گونگے ہیں، یعنی ان کا بولنا بھی نہ بولنا دونوں برابر ہے. ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید عطا فرمایا ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو جو ہے یعنی کیا کیا نہیں کہا کرتے تھے، پوری دنیا کو عجم بنا کے رکھے تھے اور ان کی زبانیں گونگی ہو گئی قرآن مجید کے سامنے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایسا معجزہ آپ کو عطا فرمایا. اللہ رب العالمین نے فرمایا، فأراه الآية الكبرى. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک لطیف بات یہ ہے، اللہ جزائے خیر دے شیخ الاسلام کو ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب ہے، کتاب النبوات، بہت ہی عمدہ کتاب ہے، شیخ عبدالعزیز کی تحقیق سے وہ چھپی ہے طرحان کی، اس میں انہوں نے یہ بات لکھی ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فأراه الآية الكبرى، یہ جو الآیت الکبرى والی جو بات ہے، کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو نشانیاں ہیں کچھ چھوٹی ہیں کچھ بڑی ہیں، کچھ چھوٹی ہیں کچھ بڑی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النجم میں بیان فرمایا، وَلَقَدْ رَأَيْنَاهُ مِنْ آيَاتِ وَلَقَدْ رَآهُ مِنْ آيَاتِ مِنْ آيَاتِهِ الْكُبْرَى وَلَقَدْ رَآهُ مِنْ آيَاتِهِ الْكُبْرَى. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ النجم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی بڑی بڑی نشانیاں بتائیں،
ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتی ہیں کہ انبیاء علیہ السلام کو جو نشانیاں دی جاتی ہیں وہ الآیات الکبرہ، بڑی بڑی نشانیاں، یہ جو آیات الآیات الصغرہ جو ہیں، چھوٹی جو نشانیاں ہیں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ انبیاء کے علاوہ کے جو دیگر اہل ایمان ہیں، صالحین ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے لیے یہ چیزیں رکھی ہیں، واللہ اعلم۔ یہ بات جو ہے ابن تیمیہ نے کہی رحمہ اللہ۔ اس کے بعد والی آیت کریمہ پہ غور کیجیے آپ، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَكَذَّبَ وَعَصَى، یعنی پس اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی۔ بات کیا ہے کہ اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو اس کے پاس بھیجا اور آپ نے بہت ہی لطیف انداز میں، پیار بھرے انداز میں، سمجھانے کے انداز میں، اس کی مرتبت کا، اس کی مقام کا، اس کی ملکیت کا، ان سب کا خیال کرتے ہوئے بڑے اچھے انداز میں اس کے سامنے باتیں پیش کی۔ اس کے باوجود بھی اس نے نہیں مانا۔ پھر اس کے سامنے جو ہے نشانیوں کا مطالبہ رکھا گیا، پھر اس کو بھی پورا کیا گیا، تب بھی بات نہیں مانا اس نے۔ تو یہاں تک کہ جو ہے یعنی تکذیب کی اس نے، نافرمانی کی اس نے۔ پھر جو ہے اتنا ہی نہیں، لوگوں کو جمع کیا، ورغلایا اس نے، اتنا ہی نہیں بلکہ لوگوں کے سامنے ادعا کیا، ما علمت لکم من الہ غیری، میرے علاوہ بھی کوئی معبود ہیں کیا؟ یہ جو چیزیں ہیں، یعنی نسأل اللہ العافیۃ والسلامہ، دیکھ رہے ہیں آپ کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ فقل هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى۔ ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام تو یہ کہہ رہے ہیں کہ هل لك الا ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى، کہ میں تمہاری رہنمائی نہ کر دوں، میں تمہیں علم نہ دے دوں، میں تمہیں یہ باتیں نہ بتا دوں، میں تمہارے مطلب جس سے نفس کا تزکیہ نہ ہو جائے، میں ایسی باتیں آپ کے سامنے نہ رکھوں، ایسی باتیں نہ آپ کو بتا دوں۔ ان سب کے مقابل میں اس نے جواب کیا دیا، فَكَذَّبَ وَعَصَى ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى فَحَشَرَ فَنَادَى فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى، یہ اس کا جواب ہے، نعوذ باللہ من ذلك۔ تو یہ ایک طرح کی جو ہے مطلب یعنی اللہ کی ایک عظیم نعمت کو ٹھکرایا ہے اس نے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَكَذَّبَ وَعَصَى، فکذب و عصا، یہ کیا بات ہے؟ اس سلسلے میں یعنی اہل علم کہتے ہیں کہ فکذب و عصا کا مطلب یہ ہوتا ہے، کذبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو موسیٰ علیہ السلام نے جو علم لے کر کے آئے، جو بتایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کا معبود ہے، اس اخبار، اس خبر کی تکذیب کی اس نے کہ میں نہیں مانتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی، اللہ نبی یعنی اللہ رب العالمین سب کا معبود ہے، میں نہیں مانتا کہ تم اللہ کے رسول ہوں، یہ بنیادی بات تھی۔ فَكَذَّبَ کا تعلق یہ ہے کہ جو نبی اللہ کے جو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، کہا کہ میں اس بات کو نہیں مانتا ہوں کہ تم اللہ کے نبی ہیں، یہ مقصود ہے فَكَذَّبَ کا۔ وَعَصَى، جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جو ہے میں اللہ کا پیغام لایا ہوں، اس کو مان جاؤ، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے دین کو قبول کرو، وَعَصَى، اس کی نافرمانی کی اس نے۔ یعنی یہی بات ہے یہاں پر، یعنی فَكَذَّبَ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نبی کی نبوت کو جھٹلا دینا، وعصا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نبی جس چیز کا مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس پر عمل کرو، اس عمل کو اس پہ عمل نہ کرنا، یہ مقصود ہے وہاں پر وعصا کا۔ یہ جو تعریف کرتے ہیں انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانے سے متعلق، جیسے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ ہوں رحمہ اللہ اور آپ کے بعد کے اہل علم جو ہے اس کو نقل کرتے ہیں، کہ ہم کس بات کے مکلف ہیں، الایمان کا مقصود کیا ہوتا ہے؟ الایمان کا مطلب یہ ہوتا ہے، الایمان بالرسل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ التصدیق الرسل فیما اخبرو یا فیما اخبرو، یعنی انبیاء علیہ السلام جس بات کی خبر دیتے ہیں اس کو مان جانا، یہی جو ہے تصدیق ہے۔ اور وطاعتہم فیما امرو، جس کا وہ حکم دیتے ہیں اس کی اطاعت کرنا، طاقت کے بقدر مان جانا، فرما برداری کرنا، یہی نا مقصود ہوتا ہے۔ یہی دو باتوں کی نفی کی گئی، فکذب وعصا۔ یہ جو قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے سورۃ العلق کی، جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ارائیت الذی کذب وتولا، ابو جہل سے متعلق اللہ رب العالمین نے فرمایا۔ سورۃ القیامہ میں دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا لا صدق ولا صلی ولكن كذب وتولى، یہی بات ہے، کذب یعنی نبی نے اپنی نبوت کی بارے میں جو باتیں رکھی ہیں اس کی تکذیب کرنا، اس کو جھٹلا دینا، وتولى نبی کی نافرمانی کرنا، نبی جس بات پر عمل کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں اس پر عمل نہ کرنا، یہی جو ہے دونوں باتیں ہیں۔ قرآن مجید میں اس موضوع سے متعلق بہت آیات ہیں، خود فرعون کے بارے میں بات کہی گئی، یہاں پر کہا گیا فکذب وعصا، سورۃ طہٰ میں کہا گیا فتولى فرعون۔ تو فرعون کے اندر بھی یہ چیز تھی کہ ایک تو نبی کی نبوت کو جھٹلایا کہ میں تمہیں اللہ کا نبی نہیں مانتا ہوں، اور موسیٰ علیہ السلام نے جو کہا کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ ہی ہمارا معبود ہے، اس کے دین کو قبول کرو، تو کہا کہ میں اس پر عمل نہیں کروں گا۔ اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فکذب وعصا۔
آگے کی جو آیت ثم ادبر یسعیٰ ہم آگے بتائیں گے انشاءاللہ. یہاں ایک بہت ہی اہم بات ہے, قابل غور بات ہے, وہ یہ ہے کہ فرعون کے دیکھو آپ براہ راست سامنا ہو رہا ہے اللہ کے ایک نبی موسیٰ اور ہارون کا علیہ الصلوۃ والسلام. ایک نبی کے چہرے اس کے سامنے ہیں, گفتگو کرنے والے نبی ہیں, کتنا وضو ہوگا اس میں, کتنی وضاحت ہوگی اس میں, کتنی صفائی ہوگی گفتگو میں, کتنا صاف شفاف پیغام رکھا گیا اس کے سامنے. اتنا ہی نہیں, اس کے سامنے جو ہے معجزات بتائے گئے, ایک نہیں دو نہیں کئی اور بڑے بڑے, اور وہ دیکھ رہا ہے کہ لوگوں کے دل پگھل رہے ہیں, لوگوں کے دلوں میں میلان آ رہا ہے حق کی طرف. ان سب کے باوجود بھی اس نے جھٹلایا. کیا بات ہے اس میں؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے توفیق کا مل جانا یہ بہت بڑی بات ہے, سعادت ہے, نصیب ہے, نصیب کی بات ہے. انہیں علم کے حد تک کسی کے سامنے بات آ جا سکتی ہے. فَقُولَ لَهُ قَوْلَ اللَّگِينَ لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرْ, کہا اللہ رب العالمین. تذکر علم کو کہتے ہیں, علم کی بنیاد, علم کی بنیاد پر انسان جو ہے مطلب ایک طرح سے تجزیہ کرتا ہے کہ مجھے اس بات کو لینا ہے کہ نہیں لینا ہے. لیکن علم کا آ جانا ایک الگ چیز ہے, توفیق کا ملنا ایک الگ چیز ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نبوت کا اعلان فرمایا, اہل مکہ پہلے دن باخبر ہو چکے تھے, دوسرے دن اور زیادہ, تیسرے دن اور زیادہ, خبر جیسے جیسے دن بدلتے جا رہے ہیں خبر میں تاکید پیدا ہوتی جا رہی ہے. لیکن کس کس کو ایمان لانے کی توفیق دی جا رہی ہے؟ کسی کو آج, کسی کو کل, کسی کو پرسوں, کسی کو دیا ہی نہیں گیا موقع. نصر اللہ السلامہ, توفیق کا ملنا یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ یونس میں بیان فرمایا, قل انظروا ماذا فی السماوات والارض وما تغنی الآیات والنذر عن قوم لا یؤمنون. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول, آپ ان سے کہہ دیں کہ آسمان اور زمین میں غور کریں. لیکن کیا فرمایا رب العالمین نے؟ آسمان اور زمین کی جو جتنی بھی نشانیاں ہیں, وما تغنی الآیات والنذر, انبیاء علیہ السلام ڈرانے والے جو بھی آتے ہیں, ان کو کچھ فائدہ نہیں ہو سکتا ہے. ان کو کس کو؟ عن قوم لا یؤمنون, جن کے دل بدل دیے گئے ہیں, جن کو ایمان لانا ہی نہیں ہے, وہ ان باتوں پہ کبھی عمل ہی نہیں کرتے ہیں, ان باتوں کو لیتے ہی نہیں, یہ باتیں کبھی انہیں فائدہ ہی نہیں پہنچاتی ہیں. یہ بڑی اہم چیزیں ہوتی ہیں. بلکہ آپ دیکھو سورۃ الاعراف میں موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا قصہ کتنے طویل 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 جو ہے مطلب انداز میں پیش کیا گیا ہے, کتنی آیات میں پیش کیا گیا ہے. نتیجے میں کیا فرمایا رب العالمین نے؟ سَأَصْرِفُ عَنْ آیَاتِ الَّذِينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَإِنْ يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا وَإِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا وَإِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. کہ جو لوگ متکبر ہوتے ہیں ان کی توجہ کو اللہ سبحانہ وتعالی حق سے پھیر دیتا ہے. اللہ اکبر. جب جو حق کا راستہ آتا ہے وہ تو قبول نہیں کرتے, وہ حق بات آتی قبول نہیں کرتے ہیں. لیکن جہاں ضلالت گمراہی, جہاں پیچیدگی اور جہاں شبہات آتے ہیں اسے تو لپک کے لیتے ہیں. ایسا کیوں؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ کی باتوں کو جھٹلانے کا یہ عذاب ہے, یہ نتیجہ ہے, یہ سزا ہے کہ ان کو جو اللہ رب العالمین جو یہ حق بات کی قبولیت کا جو مادہ ہے وہ نکال لیتا ہے ان کے دل سے. نصر اللہ السلامہ. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ فَزَادَهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. فَزَاغُوا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الصف میں بیان فرمایا کہ ان کے دلوں میں جب ٹیڑھا پن آیا تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مزید ٹیڑھا کر دیا ان کو. یہ جو چیز ہوتی ہے یہ بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے. بلکہ سورۃ یاسین میں اللہ نے کتنے صاف لفظوں میں فرمایا, وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. انما, دیکھ رہے ہیں آپ عداد و حصر, انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. کہ آپ کا ان کو ڈرانا نہ ڈرانا دونوں برابر ہے. یہ تو ایمان لانے والے نہیں ہیں. ایمان لائے گا کون؟ آپ صرف انہی کو ڈرا سکتے ہیں جو غیب پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں, بن دیکھے اللہ رب العالمین پر ایمان لاتے ہیں. تو یہ اس وجہ سے ان لوگوں کو جو ہے اس کا موقع ہی نہیں دیا گیا. آج کی اس نشست سے متعلق آخری بات, جو میں نے آغاز میں کہا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں سحر بہت عام تھا, یعنی جادوگری بڑی عام تھی, بہت عام تھی. تو اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی قبیل سے معجزات عطا فرمایا. آپ دیکھیں کہ جو ہے یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں طبابت تھی تو اسی قبیل سے آپ کو معجزات دیے گئے. رسول اللہ کی بات کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, فصاحت اور لسانیات کا جو جنون تھا اس اعتبار سے اسی قبیل سے آپ کو معجزاتی کلام عطا فرمایا. ایک عرب باحث ہیں احمد بسام الساعی, ان کی کتاب ہے المعجزہ,
اس میں اعادۃ قراءۃ الاعجاز اللغوی فی القرآن الکریم مستقل ایک فصل ہے. اس میں انہوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو تعبیر ہے کہ ارائیت ان کذب و تولا, اور اسی طرح سے جو ہے یعنی سورۃ القیامہ کے اواخر میں یعنی لا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ولكن كذب وتولى, اور یہ جو ابھی میں نے سورۃ پڑھی ہے سورۃ النازعات میں کہ فاراه الآية الكبرى فكذب وعصى, تو وہ شیخ احمد یعنی بسام الصاعی وہ ایک عرب باحث ہیں, ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو تعبیر ہے ارائیت ان کذب وتولى نکذب وتولى کذب وعصى, یہ جو تعبیر ہے قرآن مجید میں تین مرتبہ جو ہے ذکر کی گئی ہے, اس تعبیر کا اظہار کیا گیا ہے سورۃ النازعات میں, سورۃ القیامہ کے اواخر میں, سورۃ العلق کے وسط میں تین مرتبہ اس تعبیر کو پیش کیا گیا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ تعبیر صرف قرآن مجید میں ہے, کہا کہ فَإِنَّهُ يَقْتَصِرُ عَلَى الْقُرْآنِ وَحْدَهُ, یہ تعبیر صرف قرآن میں ہے کہا انہوں نے, کسی اور جگہ نہیں, بلکہ ان کا لفظ ہے وَلَا نَجِدُهُ فِي تُرَاثِنَا الْعَرَبِ قَبْلَ الْإِسْلَامِ وَلَا بَعْدَهُ, یعنی اسلام سے پہلے بھی کسی کے کلام میں یہ تعبیر, بات صرف اس ایک تعبیر کی نہیں, ایسی کتنی تعبیرات ہیں, کتنے اسالیب ہیں قرآن مجید میں جو صرف قرآن مجید, بلکہ انہوں نے کہا کہ احادیث رسول میں بھی ایسی تعبیر نہیں ہے بحیثیت بشر, رسول اللہ کا جو کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم معنی تو اللہ ہی کی طرف سے ہے لیکن الفاظ تو اللہ کے رسول کے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید جو اللہ کا کلام ہے, ہمارے خالق کا کلام ہے, اس میں اس درجے کی تعبیرات ہیں جو عرب اسلام آنے سے پہلے بھی واقف نہیں تھا, اور عرب اپنے اندر بعد میں بھی ایسی تعبیرات نہیں لا سکا, یہ صرف قرآن مجید کی تعبیرات ہیں, ایسے انہوں نے کہا. تو رسول اللہ پر جو معجزہ عطا کیا گیا ہے ان میں یہ بھی ایک ہے کہ تعبیر کی حد تک بھی, اسلوب کی حد تک بھی ایسے اسالیب کا اس میں بیان کیا گیا ہے, اس میں اظہار کیا گیا ہے جو اہل عرب جانتے نہیں تھے. حروف وہی ہیں, کلمات وہی ہیں, لیکن دل کی باتوں کو اس انداز میں پیش کرنا وہ جو ہے اس سے واقف نہیں تھے. کئی تعبیرات, کئی اسالیب قرآن نے ان کو دیے ہیں, ہر اعتبار سے جو ہے یعنی ان کے لیے ایک چیلنج والی بات رہی ہے. بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس نشست کو, ہمارے اساتذہ, والدین, مشاہدین, کل معاونین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.